बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। रमज़ान माशाल्लाह तेज़ी से गुज़र रहा है। एक अशरा मुकम्मल हुआ, दूसरा अशरा जारी है और उम्मीद ये है कि आप और आपके बच्चे और आपके प्यारे सारी इसकी रहमतों से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे होंगे। हम जैसे सुस्तुल वजूद और काहिल भी हैं कि जो अपने कामों में लगे रहते हैं, पर नेमतों को उतना ज़्यादा हम नहीं ले पाते जितना हमको लेना चाहिए। बहुत सारे सवाल हैं आपके, और जो सबसे अहम सवाल इस बार मैंने चुना है वो सफ़िया बीबी का है। वो कहती है मुझे चालाकी नहीं आती। तो इस पर हम बात करेंगे कि क्या चालाकी सीखी जा सकती है और क्या चालाकी की ज़रूरत भी है या नहीं है, और क्या चालाकी के बिना ज़िंदगी गुजारी नहीं जा सकती। अच्छा जी, बानो कहती हैं कि यू आर सो स्वीट, लविंग एंड केयरिंग सर। बेटा जी थैंक यू वेरी मच। और सन जेड, आपने बरवक्त सियासी तासुब को नफ़रत और मज़हब बनाने से रोका। हरिपुर में एक दोस्त के साथ काम करने वाले लड़के ने अपने लीडर से इख्तलाफ के जुर्म में उसके सर पे सरिया मार के मार दिया। अच्छा, ये अजाब सिर्फ आम लोगों में नहीं है, यानी बड़े पढ़े लिखे और सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चुने हुए MP MNA उनके अंदर भी आ गया है। फुरकान जलाल कहते हैं कि बेहतरीन मौके पर बेहतरीन दलील से आपने नसीहत की है कि तासुब से बचो। अंधा तासुब अमलन अंधा कर देता है। बिल्कुल सही बात है। साइमा तोशीद, नशीद तो हमने सुना था, तोशीद कहती हैं लोगों के सियासी रवैयों में इतनी शिद्दत देखकर परेशान हो गई हूँ। अच्छा, बात पढ़ी लिखी लड़कियाँ और पढ़े लिखे लोग उनके कमेंट्स में भी ऐसी शिद्दत देख के समटाइम तो हैरत होती है कि जिन चीज़ों को हम जानते भी नहीं होते। हम आमतौर पर अपने घरों में अपनी परसेप्शन के साथ जीते हैं। ना कोई सियासी लीडर हमारा जानने वाला होता है, ना कोई फौजी लीडर जानने वाला होता है, ना कोई ब्यूरोक्रेट जानने वाला होता है। जो कहीं से सुनते हैं उल्टी सीधी बात, तो उसको बिलीव करके हम उसका भोंपू बन के शुरू हो जाते हैं, जैसे आंखों देखी हो। आंखों देखी तो होती नहीं है वो। अच्छा जी, साइमा कहती हैं कि सर मोहतरम, आपने बेहद खरी बात की है, सबक आमोज़, और ये बात ज़िंदगी की मुहाफ़िज़ भी हो सकती है। बहुत शुक्रिया बेटा। शादी अख्तर कहती हैं अकलौती औलाद ज़िंदगी में क्या मसाइल फेस करती है। अब आई डोंट नो आप अकलौती औलाद हो या अकलौती माँ हो और अकलौती औलाद की अम्मा हो। दोनों सूरतों में औलाद अकलौती वैसे होनी नहीं चाहिए, और शुरू में ही बच्चे 3-4 ले लेने चाहिए। 3-4 से ज़्यादा भी ले लें तो कोई हर्ज नहीं है। हर बच्चा अपना रिस्क लेके आता है, बच्चों से नहीं डरना चाहिए, ना उनके ख़र्चों से डरना चाहिए। बच्चे भी जब आते हैं ज़िंदगी में रिस्क लेके आते हैं, बीवियां भी जब आती हैं रिस्क लेके आती हैं। तो वैसे आपका तजर्बा क्या है कि जिन लोगों के यहाँ अकलौती औलाद होती है तो उनका तजर्बा बहुत अच्छा होता है या बहुत ख़राब होता है? आम तौर पे अकलौती औलाद को संभालना लाड ज़्यादा हो जाता है, और उसकी जो है ना, यूँ समझें कैंची से काटना वो कम होता है। नतीजतन उसके अंदर खुदसरी भी आ जाती है, यानी अपने आप को बाकियों से बेहतर और लाडला समझने का जो दाइया है वो भी पैदा हो जाता है। मोहम्मद असयद कहते हैं कि सर इस मैं तवक्को कर रहा था कि अदम तवाज़ुन की सियासी फ़ज़ा में आप ज़रूर समझाएंगे। बेटा मैं बिल्कुल नहीं समझाता, मैं समझाने के मूड में या टोन में नहीं होता, पर जो आप जिससे मोहब्बत करते हो, आपका मन तो होता है उसका नुकसान ना हो, तो फिर आप अपनी ज़िंदगी की कोई मुशाहिदा, कोई तजुर्बा, कोई मुताला बता के तो कोशिश करते हैं कि उसे उस नुक्ता निगाह पे सोचने की दावत तो ज़रूर दी जाए। अब आप माशाल्लाह सारे सियाने हो। साइमा चौधरी ने कहा, ये साइमा चौधरी वो शीदे की आएगी बारात वाली नहीं है। वो कहते हैं कि ऊपर तले बेड का नाम उन्होंने कहा बंक बेड, वो जो लकड़ी के मैंने बताए थे कि 2-3 होते हैं। अच्छा जी, अब आते हैं उस सवाल की तरफ कि जो मुझे चालाकी नहीं आती। अच्छा, जिनको चालाकियाँ बहुत आती हैं तो उनको ये बात बहुत सुननी पड़ती है कि बड़ी चालाक है। सास भी कहती है, बहनें भी कहती हैं बड़ी चालाक है, चित्र चालाक। और जो नंदे शरीफ हैं वो तो बेचारी मासूम होती हैं, उन्हें तो दुनिया का पता ही कुछ नहीं होता, वो तो ऐसी नादान होती हैं, पर वो भी पहचान लेती हैं कि बड़ी चालाक है। तो मेरा ख़्याल है बहुत चालाकी दिखाने से, जैसी एक जगह कहीं मैंने लिखा था कि उसकी कोशिशों से
وہ جو اپنے آپ کو عقلمند ثابت کرنے کی بندہ بعض کوشش کرتا ہے نا، تو بہت زیادہ نالائکی جھلکنے لگتی ہے. یعنی کوششوں سے بندہ اپنے آپ کو لائق نہیں ثابت کر سکتا. اسی طور پہ اپنے آپ کو ایکسٹرا کوششوں سے چلاک ثابت نہیں کیا جا سکتا. اور اگر آپ نارمل رہیں، اب نارمل نہ بنیں، تو شاید کسی سطح پہ آپ کا اعتبار اسٹیبلش ہو جاتا ہے. آپ سے محبت نہ بھی ہو، تھوڑا آپ کا ریگارڈ ہونے لگتا ہے. پر جب آپ چلاک ہوں تو کیا ہوگا کہ ادھر کی بات ادھر کریں گے، ادھر کی بات ادھر کریں گے. یہ بات ہمیشہ ڈسکلوز ہو جاتی ہے، یہ بات ہمیشہ ٹریس ہو جاتی ہے، اور پھر چور پکڑا جاتا ہے. اب اس موقع پہ جب ہم کہتے ہیں نا ریڈ ہینڈڈ پکڑا گیا، چونکہ ہے تو ایک ہی گھر، ادھر کی بات وہاں پہنچی، وہاں سے وہاں پہنچی. اب تو بہت سارے سیانے لوگ ایسے ہیں کہ بات سننے کے فوراً بعد، تو یہ ہم نے کارپوریٹ میں بھی دیکھا، یہ گھروں میں بھی دیکھا، کہ جو ہی انہیں لگتا ہے کہ یہ اختلافی بات آئی ہے یا کوئی نقصان دہ بات آئی ہے، تو جس بندے کے نام لگی ہے اس کو فوراً بلا لیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ بات پہنچی ہے. فرض کریں بہن کی طرف سے آئی تو بہن تو فوراً تردید کر دے گی کہ میں کیا، میرے تو فرشتوں نے بھی نہیں کہی، ہمیں تو پتہ. اچھا کہیں بھی ہو تو جب بندے تردید کر دیں تو پھر آپ کو وہ تردید ماننی پڑتی ہے. لوگ تو جھوٹی قسم اٹھا لیتے، اللہ معاف کرے. اس جھوٹی قسم کا جو نقصان ہے اور جو عذاب ہے اس کے بارے میں آپ سوچیں تو آپ لرز کے رہ جائیں. سو یاد رکھیے گا، اپنی جھوٹی بات کو، جھوٹی غلطی کو کبھی سچ ثابت کرنے کی چالاکی مت دکھائیے. یہ چالاکی دنیا میں بھی پکڑی جاتی ہے اور ظاہر آخرت میں تو پکڑی جانی ہے. تو اس لیے اے پیاری بچیوں، میں سچی بات اس حق میں نہیں ہوں کہ آپ کو بہت چالاک ہونا چاہیے، اور آپ کو اگر چالاکی نہیں آتی، نادانی بھی نہیں آنی چاہیے. یعنی آپ کو احمق بھی نہیں ہونا چاہیے، گھامڑ بھی نہیں ہونا چاہیے، لیکن ایک بیلنس، سمجھدار ایسا جس کے گھر کے معاملات کو، انسانوں کی چالاکی کو، انسانوں کی تیزی کو آپ کو سمجھ آنا چاہیے. کوئی بندہ آپ کو بیوقوف بنانے لگے تو بیوقوف نہیں بننا چاہیے. کوئی بندہ آپ کو اپنا اوزار بنا کے، اپنا ہتھیار بنا کے کسی سے تعلقات خراب کرنے کے لیے استعمال کرنا چاہے تو بھی نہیں ہونا چاہیے. اسی طور پہ جہاں سے پتہ چلتا ہے کہ آپ چالاک ہو یا احمق ہو، بیچ میں بال برابر کا فرق ہوتا ہے. جو کہنے والا ہے اس کی نیت کیا ہے، اس کا ارادہ کیا ہے، انگریزی میں کہتے ہیں اس کی انٹینشن کیا ہے. دھیرے دھیرے ہم کو یہ علم ہونا چاہیے. جب اب میری بات سن رہے ہوتے ہیں تو کبھی کبھی سوچا کریں کہ سر ہم سے جو بات کریں ان کی انٹینشن کیا ہے. اگر بات کے اینڈ پہ آپ کو لگے کہ میں فیصلہ باد کا وہ بن رہا ہوں گھنٹہ گھر، تو آف کورس یہ نقصان دہ بات ہوگی. کسی فرد کو گھنٹہ گھر نہیں بننا چاہیے. اگر محبت کا گھنٹہ گھر بننے کا حق ہے تو یہ اللہ کو ہے، جو اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے. ہم کو اگر دعوت دینی ہے تو اس کی طرف دعوت دینی چاہیے نا، اس کو معیار مان کے، اس کو آئیڈیل بنا کے، اس کو رول ماڈل بنا کے، اس کی اطاعت کرنے کے لیے. اگر خود لیڈر بننے کے چکر میں انسان جھوٹ سچ گھڑ گھڑ کے، تو پھر ہولے ہولے وہ جو جتنی ملمہ کاری کی جاتی ہے وہ ساری اتر جاتی ہے اور پھر پیچھے ککھ نہیں بچتا. تو یہ جتنی بچیاں جو کہتی ہیں ساتھ رہتی ہوں پر بے وقت ہوں، میرا بیٹا بھی میرے ساتھ ہے مگر جو باقی گھر والے ہیں وہ باتیں دل میں رکھتے ہیں، ہمیں امپورٹنس نہیں دیتے. اب دیکھیں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ دوسرے کو میٹھا کھانے کا شوق ہے. جب ہم کالجوں میں جاتے ہیں تو ہاسٹلوں کے مینیو میں بھی طے ہوتا ہے ہفتے میں 1 دفعہ 2 دفعہ میٹھا ضرور پکتا ہے. سبزی ہوتی ہے، گوشت ہوتا ہے، دالیں ہوتی ہیں. اچھا یہ توازن انہوں نے کہاں سے سیکھا؟ یہ دل جیتنے والا توازن ہے. 3-4 موقع ایسے آتے ہیں، یہ ڈیلنگ ہے، انسانی ڈیلنگ ہے. مہمانوں کے آنے پہ، مہمانوں کے جانے پہ ذرا لین دین ہوتا ہے، اور اپنے جو گھر کے لوگ ہیں، اپنا میاں ہو سکتا ہے، بچے ہو سکتے ہیں، جوائنٹ فیملی ہے تو باقی لوگ ہوں گے، ان کو کھانا کھلاتے ہوئے جو آپ ورتاتے ہیں، جو آپ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، وہاں سے بھی پتہ چلتا ہے آپ کتنے دیالو ہو، کتنے چالاک ہو، کتنے ناسمجھ ہو. درجہ بدرجہ جس کو وقت دینی ہے اس کو وقت دیجیے، اور جس کو اس سے کم دینی اس کو اس کے کم دیجیے. جو بالکل آپ کے پیارے ہیں
ان سے اظہار محبت کرنا ہے تو اکیلے میں کیجیے، دوسروں کے سامنے نہ کیجیے۔ ان کو جو سکھانا پڑھانا کوئی ایکسٹرا چیز دینی تو اکیلے میں دے لیں، جو کہ باقیوں کی نظر میں آ کے جو چالاک عورتیں ہیں وہ اپنے بچوں کو تو بعض دفعہ ایکسٹرا چوریاں بنا بنا کے بھی کھلاتی ہیں تاکہ دیسی گھی ان کے اندر چلا جائے، سامنے والا جو ہے نہ دیکھے نہ اس کی نظر لگے۔ ان کے لیے پھل الگ منگوا کے اپنے کمرے میں چھپا کے رکھتی ہیں، تو یہ چالاکی نہیں ہے، ان کی سمجھداری ہوتی ہے۔ اسی طور پہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ڈیلنگ میں آپ کو لکھ لینا چاہیے کہ یہاں سے مجھ کو چالاکی کا تانا پڑا، آئندہ میں نے یہ کام نہیں کرنا، اس سے ذرا ہٹ کے تھوڑا لو پروفائل میں ہو کے ویسا کر لیجئے۔ اگر آپ مجھے کوئی پن پوائنٹڈ چیزیں بتا پائیں گے تو پھر شاید زیادہ ہم بہتر اس چالاکی کو ذرا مدھم کر سکیں گے تاکہ آپ پہ الزام نہ لگے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔